बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान के वकील शेर अफजल मरवत ने पिछले दिनों एक ट्वीट किया था और उस ट्वीट के अंदर उन्होंने ये इल्जाम लगाया था कि इमरान खान की लीगल टीम में एक वकील साहब हैं जो कि गद्दार हैं। उन्होंने मेरी जिंदगी को भी खतरात से दो चार किया है, खुफिया मालूमात को वो लीक करते हैं और जो डिफेंस है हुकूमती साइड पर वो उससे फायदा उठाता है। वो उन्होंने ट्वीट तो डिलीट कर दी थी, लेकिन आज एक मर्तबा फिर उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर एक लंबी चौड़ी ट्वीट की है एक शख्सियत के बारे में जो इमरान खान के आम वकील ही नहीं बल्कि तहरीक इंसाफ के इस वक्त लीगल मैटर्स के बाकायदा तर्जमान भी है। तो आपस के अंदर फड्डा पड़ चुका है, कौन सही है कौन गलत है ये फैसला तो आप पर छोड़ते हैं या तहरीक इंसाफ पर छोड़ते हैं। लेकिन जिस शख्सियत का उन्होंने नाम लिया है वो रोज टीवी पर विराजमान होती है, हामिद मीर हो जो बाकी उनके शोज के अंदर वो पहुंच जाते हैं और तहरीक इंसाफ का जो मौकफ है वो उनके सामने रखा जाता है। इसकी तफसील मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं और आप अंदाजा कीजिए कि आने वाले दिनों के अंदर तहरीक इंसाफ के अंदर क्या मजीद इस तरह की जो इख्तलाफात हैं वो सामने आ सकते हैं। इस पर हम बात करेंगे। बहुत सारे लोग जो है वो अमूमी तौर पर जब देखते हैं तो ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ की जो सीनियर लीडरशिप है या तो वो रोपोश है या फिर वो गिरफ्तार है और बाकी जो बच जाने वाले हैं उसके अंदर चंद वकला ही हैं। और हम देखते हैं ओवरऑल पंजुता बरादरान और कुछ जूनियर वकला वो डट कर इमरान खान के साथ खड़े हैं। और बाद औकात लोगों का ये गिला होता है कि लतीफ कोसा एतजाज हसन अगरचे पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं लेकिन तहरीक इंसाफ के कोई भी सीनियर वकील मौजूद नहीं है और बाद कमजोरियों से जो हुकूमती साइड है वो फायदा उठा रही है। और इमरान खान पर जिस तरह 180 के करीब मुकदमात बनाए गए हैं, मजीद उसके अंदर इजाफा हो रहा है और जो बर वक्त इकदाम करने होते हैं वो इकदाम नहीं हो पाते। लेकिन यहां तक जो बात है वो अमूमन मैं समझता हूं जो इस वक्त उनकी लीगल टीम है वो अपनी औकात से बढ़कर दिन रात एक किए हुए हैं। कुछ तो अब यूट्यूब पर मौकफ भी देते हैं और इमरान खान साहब ने उनको खुद कहा है जो नईम हैदर पंजुता है कि आप मौकफ दिया करें जिस तरह उन्होंने बयान किया। लेकिन एक शख्सियत ऐसी है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर थे और फिर वो इमरान खान की लीगल टीम में दाखिल हुए, शुएब शहीन एडवोकेट। वो इस वक्त भी हामिद मीर के प्रोग्राम के अंदर आज भी शायद बैठे हैं और अक्सर टेलीविजन चैनल पर आते हैं। और अब नईम हैदर पंजुता साहब जो है वो भी प्रोग्राम्स के अंदर इनवाइट किए जाते हैं। तो आज जो शेर अफजल मरवत है वो इमरान खान के और तहरीक इंसाफ के हवाले से इंतहाई सिंसियर है और हमने देखा है बारहा मौके पर उन्होंने खुलकर बाकायदा तहरीक इंसाफ के लोगों को हौसला दिया है, हिम्मत दी है, बजाय इसके कि वो मायूस हूं परेशान हूं बल्कि वो खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। और इस्तेकाम पाकिस्तान हो या फजल रहमान पार्टी हो वो बाकायदा तौर पर सबको वार्निंग भी दे रहे हैं और तहरीक इंसाफ के लोगों को कन्वेंशन के अंदर शिरकत की तरगीब दे रहे हैं। तो दोबारा जो रिवाइवल है उसकी तरफ कर रहे हैं। लेकिन आज उन्होंने जो ट्वीट किया है वो मैंने आपके सामने रखना है। वो कहते हैं कि शुएब शहीन एडवोकेट पीटीआई की कानूनी टीम में वाहिद गद्दार, ये उन्वान दिया उन्होंने। वो कहते हैं मैंने पीटीआई की कानूनी टीम के गद्दारों के बारे में ट्वीट किया था जिसे मैंने कोर कमेटी के सीनियर्स के मशवरे के बाद डिलीट कर दिया। मैं वाज़ेह अल्फाज में ऐलान कर रहा हूं कि पीटीआई की कानूनी टीम में वाहिद गद्दार शुएब शहीन एडवोकेट है। वो अप्रैल 2023 के आखिरी हफ्ते में पुरइसरार तौर पर उभरा और मैं उसे बनी गाला में कानूनी कमेटी के इजलास में देखकर हैरान रह गया। अब वो कह रहे हैं इससे पहले वो कभी भी आईएलएफ या पीटीआई का हिस्सा नहीं रहे थे और बनी गाला तक उनकी रसाई इस बात की अक्कासी करती थी कि उन्हें हमारी सफों में कुछ लोगों की पुष्टपनाही हासिल है। शुएब शहीन सर्वस ट्रिब्यूनल से मुताल्लिक मुकदमात निपटाते हैं और उन्हें फौजदारी कानून की ABC नहीं आती। यानी वो एक तो कह रहे हैं कि उनको हमारी सफों के अंदर इस शख्स को डाला गया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ये प्रेसिडेंट थे, फिर ये कोर कमेटी तक पहुंचे और फिर जो है वो कहते हैं कि ये जो फौजदारी मुकदमात हैं इनका उनको तजर्बा नहीं है बल्कि वो सर्वस मैटर्स के रिलेटेड जो मामलात हैं वो उनके असल वकील जो है वो है। जैसे वकला हजरात को पता है कुछ सिविल के, फैमिली के, फौजदारी के, कुछ कारपोरेट सेक्टर के स्पेशलिस्ट वकला होते हैं तो वो सर्वस ट्रिब्यूनल और इससे रिलेटेड जो मुकदमात हैं उनके वो स्पेशलिस्ट हैं और उनकी फौजदारी जो रूटीन के मुकदमात हैं उनके अंदर एक्सपीरियंस नहीं है। वो कहते हैं कि उनको ABC भी नहीं पता। खान साहब के खिलाफ दर्ज एक भी फौजदारी मुकदमे में वकील ना होने के बावजूद उसने खान का वकील जाहिर करना शुरू कर दिया जो कि एक फ्रॉड था। यानी फौजदारी मुकदमात के अंदर उनका कोई लेना देना नहीं है। हमारी पार्टी की ताकतवर खुफिया कुव्वतों ने
ان کی حمایت کی. یعنی اس کا مطلب ہے کہ تحریک انصاف کے اندر وہ لوگ ہیں جن کی طرف وہ اشارہ کر رہے ہیں. جب پی ٹی آئی کی تمام قیادت الیکٹرانک میڈیا پر بلیک لسٹ ہو چکی تھی تو وہ واحد شخص تھا جسے نہ روکا گیا اور نہ ہی بلیک لسٹ کیا گیا. ملازمت اور خدمات کے معاملے کے وکیل ہونے کی وجہ سے وہ خان کی قانونی ٹیم میں غیر متعلق تھا. یعنی وہ کہتا ہے باقی سب پر ٹی وی چینل پر جانے پر پابندی ہے تو شعیب شاہین کو کیوں ٹی وی چینل پر جانے سے روکا نہیں گیا؟ اس سے کیوں کسی کو تکلیف نہیں ہے، باقی سب کو تکلیف ہے؟ یہ انہوں نے ایک تو بات کی ہے. وہ کہتے ہیں لیکن پی ٹی آئی میں 2 افراد کی پشت پر ہونے کی وجہ سے وہ قانونی ٹیم کی تقریباً ہر میٹنگ میں پہنچ جاتے تھے. جلد ہی میں نے محسوس کیا کہ ہماری قانونی حکمت عملی ریاست کے وکلاء کے علم میں پہلے سے موجود تھی. جو ہم نے صوبوں کیسز کے اندر کرنا ہوتا تھا وہ پہلے موجود ہوتی تھی. بعض اوقات اس نے ہماری معلومات محکمہ زراعت کو لیک کر دی. محکمہ زراعت آپ کو علم ہے انٹیلیجنس ایجنسیز کو کہا جاتا ہے. اور ایک موقع پر اس نے میری جان بھی خطرے میں ڈال دی. اس نے مجھے اپنی شناخت ظاہر کرنے پر مجبور کیا لیکن پی ٹی آئی کے 2 ذمہ داران عہدیداروں کی مداخلت پر میں نے وقتی طور پر خیال ترک کر دیا. سال 2023 سے پہلے وہ ہمیشہ ایجنسیوں میں اپنے تعلقات پر فخر کرتا تھا اور یہ اسلام آباد کی بار میں عام معلومات کی بات ہے. یعنی ہر وکیل اس کے بارے میں یہ جانتا ہے کہ ایجنسیز کے اندر اس کے تعلقات تھے اور اس کو وہ فخریہ طور پر بیان کرتے تھے. شعیب شاہین صاحب، شعیب شاہین کو معلوم تھا کہ میں ان کے پیچھے ہوں اور اس نے کچھ اور غداروں کے ساتھ مل کر میرے خلاف سازشیں شروع کر دی. میں چیلنج کرتا ہوں کہ اس نے ایک بھی فوجداری مقدمے میں خان صاحب کی نمائندگی نہیں کی اور پھر بھی وہ بے شرمی سے خان کے وکیل ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. اس شخص نے ہماری قانونی جنگ میں ہمیں بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے. میں جانتا ہوں کہ یہ ٹویٹ اس کے سہولتکاروں اور ساتھیوں کو تحریک انصاف میں میری پوزیشن کو کمزور کرنے کی ترغیب دے گا اور اپنے خفیہ دوستوں کے ذریعے مجھے نشانہ بنا سکتا ہے. لیکن میں یہ مقدس فریضہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے تمام کارکنوں کو اس گھٹیا چہرے سے آگاہ کروں. میں کل خان صاحب سے ملاقات کروں گا اور انہیں اپنی اس ٹویٹ کے بارے میں آگاہ کروں گا. میرے الفاظ پر نشان لگائیں. یہ ٹویٹ بہت سے مجرموں اور ایجنٹوں کو تنگ کرے گا لیکن میں مشکلات اور دھمکیوں سے کھیلنا میرا مشغلہ ہے. اس ٹویٹ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ پی ٹی آئی کے تمام ورکر تک پہنچ جائے. یہ جو ہے وہ شیر افضل مروت جو ہے انہوں نے آج یہ ٹویٹ کیا ہے جس نے ایک تہلکہ مچا دیا ہے، ہنگامہ بپا کر دیا ہے تحریک انصاف کی صفوں کے اندر. اور اس پورے معاملے کے اندر جو انہوں نے بات کی ہے اور آج جو ان کے دیگر بھی ٹویٹس آئے ہیں اس کے اندر بھی انہوں نے اس طرح کی باتیں کی ہیں کہ جس کے ذریعے وہ آج پورا دن یہ ظاہر کر رہے تھے شیر افضل مروت صاحب کہ ان کو سب پارٹی کے اندر بھی ان سے لوگوں کو گلا ہے، پارٹی سے باہر فضل الرحمان، استقامت پاکستان، سب کو ان سے جو ہے وہ گلا ہے اور یہ چیزیں جو ہے وہ چلتی رہتی ہیں اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ انہوں نے بیان کی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ اس پورے معاملے پر عمران خان جو ہے وہ ان کا کیا موقف ہوتا ہے، وہ کیا بتاتے ہیں اور کیا تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم کے اندر انتظار پنجوتھا ایڈوکیٹ ہے اور جو ہے وہ نعیم حیدر پنجوتھا ایڈوکیٹ ہے، اس کے علاوہ جو نیازی صاحب ہیں اور دیگر ہیں، کیا ان کی جو رائے ہے وہ ان رائے سے اتفاق کرتے ہیں یا اختلاف کرتے ہیں. وہ آج انہوں نے یہ بھی ٹویٹ کیا تھا کہ جس طرح سب عمران خان کے مخالف رہے ہیں مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے، ہر کوئی مجھ سے ناراض لگتا ہے. ایک طرف نون والے ہیں، ایک طرف کیئر ٹیکر ہیں، دوسری طرف پاکستان تحریک استحکام کے لوگ ہیں مجھ سے ناراض ہے، پولیس، ریاستی ادارے، ہر کوئی مجھ سے ناراض ہے، پرویز خٹک کا تو میں ستیہ ناش کر دیا ہے. اب یہ ساری باتیں انہوں نے کی ہیں اور ساتھ ہی جو ہے وہ انہوں نے بتایا ہے کہ یہ ہمارے اندر ایک ان کا الزام ہے کہ غدار گھسایا گیا ہے اور باقاعدہ طور پر جو ہے وہ انڈکٹ کیا گیا ہے. تو ظاہر ہے اب تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے اس کا کیا موقف بنتا ہے اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ جو تحریک انصاف کی کور کمیٹی ہے. ظاہر ہے اصل میں جب عمران خان زیر عتاب ہوئے اور اس کے بعد جو عام پالیٹیشین سے آپ کو علم ہے جو سیکنڈ لائن اصل لیڈرشپ تھی جو نظریاتی طور پہ جس کو عمران خان کا آپ متبادل کہہ سکتے ہیں وہ مراد سعید ہیں، ان کی زندگی کو ویسے خطرات ہیں ارشد شریف کے میٹر کے حوالے سے بھی اور عمران خان کے حوالے سے بھی اور شہریار افریدی اور اس طرح کے لوگوں کو مسلسل تنگ کیا گیا اور باقی لوگ روپوش ہو گئے، کچھ گرفتار ہیں، کچھ روپوش ہیں. تو ان حالات کے اندر جو لیگل ٹیم کے ممبران تھے جنہوں نے وکالت کرنی تھی چونکہ ان کے ساتھ پھر بھی
جو ہے وہ وکلا تنظیمیں ہوتی ہیں, ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہوتی ہیں, ان کے لیے آواز بلند کرنے والی, تو انہی پر یہ ساری ان کے کندھوں پہ ذمہ داری جو ہے وہ آئی ہے. تو یہ لوگ ہی پھر کور کمیٹی کے ممبران بنے ہیں, حالانکہ کئی ان میں بہت جونیئرز ہیں, لیکن اس کے باوجود اب نظام چلانا تھا, اور تحریک انصاف کا جو فیصلہ ساز ہے وہ اب یہی ہے. عمران خان سے براہ راست انہی کا رابطہ ہوتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پوری صورتحال کے اندر عمران خان کا موقف کیا ہے, اور باقی جو لیگل ٹیم اور کور کمیٹی ہے, اور تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں, جو لیڈران ہیں, ان کا کیا موقف ہے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اس معاملے پر. بہرحال یہ ایک ہنگامہ خیز خبر ہے جو تحریک انصاف کے اندر ایک غدار کے الزامات کے تحت جو ہے وہ سامنے آئی ہے. اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.